बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप इजी वीज़ा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं हूं कैसर खान। 2026 एक ऐसा अमेजिंग साल है जिसमें कनाडा ने बहुत सारा काम, यू कैन से 80% काम कर लिया है और 20% जो नहीं किया वो मैं अभी आपको बता रहा हूं, पेंडिंग होगा। मैं बहुत जल्द आपके सामने रखने जा रहा हूं, ठीक है। मैं आपको ये वीडियो दे रहा हूं, इसमें मैं कनाडा का तमाम की तमाम समराइज करूंगा ताकि आप लोग अपने अपने मामला देख लें। और अगर मुझसे बात करनी हो तो मैं इसी हफ्ते में आपको मैं नजर आऊंगा यूएई के अंदर, आपको मैं नजर आऊंगा लाहौर के अंदर, और जो भी मैं जहां भी जाऊंगा आपको हमारी टीम जो है वो कम्युनिटी में डाल देगी एंड यू कैन कॉन्टेक्ट मी। लेकिन अगर ऐसा नहीं हो पाएगा तो आप मुझसे वीडियो फोन में बात कर सकते हैं, फोन कॉल कर सकते हैं। आपको जस्ट यू हैव टू बुक द कॉल एंड वी कैन टॉक ऑन दैट। हम असेसमेंट करके काउंसलिंग करेंगे, पहले ज़बानी बात नहीं कर सकते बिकॉज ये बहुत डीप बातें हैं। पाकिस्तान से किन लोगों के लिए चांसेस ज़्यादा हैं वो मैं आपके सामने रख रहा हूं। मैंने तमाम चीज़ों को जमा करके, यानी कि मैंने canada.ca को खंगाल के आपके सामने ये वीडियो रख रहा हूं। मुझे लगा है लंबा टाइम, 10-12 घंटे लगे हैं। यही काम मैं आपके सामने 10 मिनट में करने वाला हूं। गौर सुन लीजिएगा। और वो ये है कि इस साल यानी कि 2026 में जून से, इस महीने से जिन लोगों को हम ज़्यादा तरजीह देंगे और वो लोग लाजमी अप्लाई करें, कनाडा कह रहा है, उसमें हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, उसमें एजुकेशन स्टाफ चाहिए, STEM चाहिए, इसके अंदर स्किल्ड ट्रेड्स वर्कर चाहिए, और खास तौर पे फ्रेंच जो स्पीकर हैं, यानी कि जिन लोगों को मैंने बार बार कहा, वीडियोस में बार बार कहा, अभी मैं दोबारा कह रहा हूं कि अगर आप आसान तरीन रास्ता, यानी कि मुझे बताइएगा कि अगर कोई आदमी मुझे कहता है ना कि मेरे पास ये तालीम है, ये मेरी एज है, जो कि एज कम से कम, अगर मैं बात कर रहा हूं PNP के हवाले से, अगर 45 साल से कम एज है तो मैं उनसे कहता हूं कि यार अगर आप में कुछ करना है ना तो IELTS भी छोड़ो, आप फ्रेंच कोर्स कर लो आपके शहर से, और तो उसकी बेस के ऊपर आप 300 पॉइंट के ऊपर भी PNP बनवा सकते हो। नथिंग लाइक इट। आपका स्कोर 300 बनता ही बनता है। और आपको मैं बताऊंगा कि जून में हुआ क्या है, आपको मैं इन्फॉर्म करूंगा। इसके अलावा एक्सप्रेस एंट्री मौजूद है। CRS स्कोर जो है उसके अंदर तब्दीलियां हो रही हैं, अभी मुकम्मल नहीं हुई हैं, मैं आपको अपडेट कर दूंगा। canada.ca देख सकते हैं या आप हमारा चैनल देख सकते हैं, सब्सक्राइब करोगे तो नजर आता रहेगा। मैं बात करता हूं उर्दू जबान में, canada.ca जो है वो इंग्लिश बोलता है, मैं आपके सामने वो उर्दू में ले आता हूं। टेम्परेरी वर्कर्स यानी कि TRC वाले लोग जो हैं उनको PR दी जा रही है और 2026 में 33,000 लोगों को PR मिल जाएगी। ये बड़ी ऑफर है कि आप ले सकते हैं। और 33,000 वर्कर्स को 2027 के अंदर जो है वो टेम्परेरी वर्कर को PR दी जाएगी और ये होगी 66,000। तो आप उसका हिस्सा बन सकते हैं, दिमाग में रख लीजिएगा। अच्छा, यहां पर आपको मैं इन्फॉर्म कर दूं कि जो सबसे ज्यादा मेरी नजर रहेगी, और मैं उसके ऊपर, अगर आप मुझे कहेंगे आई विल गो फॉर एक्सक्लूसिव वीडियो, आई एम टॉकिंग अबाउट ब्रिटिश कोलंबिया। ब्रिटिश कोलंबिया के ऊपर हम पूरा नया काम करेंगे बिकॉज इसने ऑल द वे सब कुछ चेंज कर दिया है। मैंने ब्रिटिश कोलंबिया को canada.ca में पढ़ा, फिर जब मुझे पता लगा कि ये ज्यादा इंटरेस्ट ले रहा है फॉरेन वर्कर्स के अंदर, तो मैंने ब्रिटिश कोलंबिया की ऑफिशियल वेबसाइट को मैंने विजिट किया। आप भी कर सकते हैं, मैं नाम बता रहा हूं ना आपको। आप canada.ca चले जाएं, ब्रिटिश कोलंबिया की ऑफिशियल वेबसाइट खोल लें, आपको ये मालूमात मिलेगी जो मैं बता रहा हूं। ब्रिटिश कोलंबिया ने रूरल एंड रिमोट इलाकों में क्लीनिंग स्टाफ, हेल्थ सपोर्ट वर्कर, सिक्योरिटी वर्कर के लिए परमानेंट रेजिडेंसी का नया रास्ता खोला है। रजिस्ट्रेशन जून से स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। इसको अगर आप मजीद पढ़ना हो तो मैंने कहा उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप तफसील ले सकते हैं। लेकिन अगर आप क्लीनिंग स्टाफ हैं, ठीक है ना, सफाई, अब सफाई होटल्स के अंदर होती है, सफाई ऑफिसेस के अंदर होती है, बिल्डिंग्स में होती है, और गवर्नमेंट के इदारों में होती है, प्राइवेटली होती है। तो क्लीनिंग स्टाफ का एक डिपार्टमेंट होता है पूरा का पूरा, जिसके जरिए वो लोग देते हैं लोगों को लोग। तो वो अगर आप वहां से हैं तो ब्रिटिश कोलंबिया कनाडा में आपके लिए लोकल कंपटीशन है ही नहीं, आप ही को उन्होंने हायर करना है। हेल्थ सपोर्ट वर्कर वहां पर बड़ी तादाद में चाहिए, ब्रिटिश कोलंबिया की बात कर रहा हूं। और सिक्योरिटी वर्कर, अगर आप सिक्योरिटी मतलब हमारे पुराने फौजी भाई, हमारे पुलिस के अंदर, या हमारे वो लोग जिन्होंने सिक्योरिटी में कोर्सेज किए हुए या काम किया हुआ है, तो वो तमाम के तमाम, या आप नौजवान हैं या आपके अंदर जान है, 45 साल से कम है और आप एक अच्छे लगते हैं दिखने में, स्मार्ट लगते हैं दिखने में, तो आप इस पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, ओंटारियो के हवाले से जब मैंने पढ़ा तो मुझे वहां पर कुछ प्रोग्राम्स के अंदर तब्दीलियां नजर आई हैं, और ओंटारियो ने अपना OINP, मैं इस पर अलग वीडियोस कर चुका हूं, OINP के अंदर फॉरेन वर्कर्स के लिए कुछ रास्ते बंद किए हैं और कुछ प्रोग्राम खोले हैं। तो इस टाइम जब मैंने उसको पढ़ा तो उसने कहा हमारा वेट कीजिए, हम आपको नए स्ट्रीम दे रहे हैं।
ٹھیک ہے, اور اس کے اندر آپ کو فائدہ ہوگا. تو جو فائدہ ہوگا میں آپ کے سامنے پروگرام کے ذریعے رکھوں گا. چینل کو سبسکرائب رکھیں. یو ول ہیو اے گڈ پروگرامس فرام اونٹاریو. اس کے علاوہ وہاں پر بڑی کاروائیاں میں نے دیکھی, جو میں نے اسٹڈی کیا. وہاں پر جو غیر رجسٹرڈ کنسلٹنٹس تھے جنہوں نے مارکیٹنگ کر رکھی تھی فیس بک کے اوپر کہیں پر بھی, ان کو لپیٹ دیا گیا ہے. ان کا دھندا بند ہو گیا ہے کیونکہ وہ بہت کچھ کر رہے تھے اور میرا انہوں نے موڈ آف کر دیا تھا. اس لیے میں نے کینیڈا پہ بات کم کی تھی, بیکاز میرے ٹیلنٹڈ لوگوں کو بھی روکا گیا. اور میں الفاظ نہیں ادا کر سکتا, مگر ان لوگوں کو انہوں نے بلایا جن لوگوں کے پاس کچھ بھی نہیں تھا. تو اس کے بعد کارروائی ہونا مست تھی. اب ہمارے راستے صاف ہو رہے ہیں. اب میری خواہش کے اوپر لیگل یا وہ آدمی جائے گا جو ڈیزرو کرے گا انشاءاللہ. نمبر 6 کے اوپر جو ہے وہ فرینچ والوں کے لیے اچھی خبر ہے, اور یہ ہے فرینچ لینگویج کیٹیگری ڈرا. اور اس میں سکور جو ہے میں نے کہا 300 کے آس پاس بھی ہوتا ہے تو چل جاتا ہے. اور اس کے اندر آپ کو میں خوشخبری دوں کہ میں نے ڈرا دیکھا مئی کا. میں فالتو میں نہیں بولتا ہوں, جب میں کہتا ہوں نا کہ یہ کام کر لو تو وہ کام کرنے میں فائدہ ہوتا ہے. اس مئی کے اندر 4,500 لوگوں کو پی آر ملی ہے. کس بیس کے اوپر؟ کیا وہ بہت بڑے ہائی اسکلڈ تھے؟ کیا ان کی تعلیم بڑی اچھی تھی؟ کیا مسئلہ تھا ان میں؟ کیا کوالٹی تھی؟ کوئی کوالٹی نہیں تھی ان میں. یا ان کی عمر بڑی کم تھی, یا وہ خوبصورت تھے. کچھ بھی ان میں کمال نہیں تھا. 4,500 لوگوں کو فرینچ لینگویج کیٹیگری کے ذریعے ڈرا میں 4,500 لوگوں کو پی آر ملی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ آپ لوگ کریں پلیز آپ وہ کام کریں. پاکستان سے جن لوگوں کو میں نے دیکھا ہے, زیادہ تر لوگوں کو اٹھایا گیا ہے, اس میں نرسز, ڈاکٹرز, ٹیچرز, ارلی چائلڈہڈ ایجوکیٹرز, الیکٹریشینس, ویلڈرز, ٹرک ڈرائیورز, سافٹ ویئر انجینئرز, کلاؤڈ انجینئرز, ڈیجیٹل مارکیٹنگ اسپیشلسٹ اینڈ کیئر گیورز شامل ہیں. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ آپ کو میں انفارم کر دوں کہ کینیڈا جانا ہو آپ لوگوں نے, یا یورپ جانا ہو, یا آسٹریلیا یا نیوزی لینڈ جانا ہو, ان تمام کے لیے ایلیجبلٹی کرائٹیریا ڈفرنٹ ہے. نمبر 1. نمبر 2, اگر ہم کینیڈا کی بات کریں تو آپ کہتے ہیں کہ جی آپ نے کس کی بات کی. میری بڑی احتیاط ہوتی ہے, بیکاز اس ٹائم جو سن رہا ہے, ایک بندے نے بات کرنی ہے کہ میں سیکورٹی میں کام کرنا چاہتا ہوں, ایک کہے گا مجھے کلیننگ میں ڈال دیں, ایک بولے گا میں ڈاکٹر ہوں. تو میں کبھی بھی ویڈیو میں ایک آدمی کو سنگل آؤٹ کر کے اس کے اوپر لمبی بات نہیں کر سکتا کہ سیکورٹی گارڈ میں ایسا ہو تو ایسا ہو تو ایسا ہو. ٹھیک ہے, تو میں جنرلی بات کرتا ہوں. اگر آپ لوگوں نے اسپیسیفک بات کرنی ہے کہ جی یہ میری پروفائل ہے سر, یہ میری سی وی ہے, یہ میرے ڈاکومنٹس ہیں, یہ میری معلومات ہے, یہ میری عمر ہے, ایکسپیرینس ہے, ایج ہے, یہ میرے یونیورسٹی ہے, یہ میرے کوالیفیکیشن ہے, کوائف ہیں, اس کو دیکھ کر کے اسسمنٹ کیجئے. اسسمنٹ کر کے مجھے بتائیے واٹ از گڈ فار می, تو پھر میں آپ سے اسپیسیفک بات کر سکتا ہوں. دیٹ از کالڈ کاؤنسلنگ. ٹھیک ہے نا, وہ جس طریقے سے لوگ آپ سنتے ہوں, کمنٹ پڑھتے ہوں گے, میں بھی پڑھتا ہوں, مجھے بھی بڑا مزہ آتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی یہ بات کرنے کے پیسے لیتے ہیں. بات تو میں روزانہ ہزاروں لوگوں سے کرتا ہوں. بات تو میں ابھی لاسٹ 3 days سے لائیو آ رہا ہوں, باتیں کرتا ہوں. جتنے بھی لائیو میں لوگ آئے میرے پاس, تو انہوں نے کوئی پیمنٹ نہیں کی ہے. یہ لائیو والے کمنٹ کر دیں. ٹھیک ہے نا, ریئل ایزی ویزا پہ میں لائیو آتا ہوں تو وہ کمنٹ کر دیں. ابھی میں ٹریولنگ میں ہوں تو میں بھی لائیو نہیں آ سکتا, پرابلم ہے میرے پاس, نیٹ ہی نہیں ہے میرے پاس, تو کہاں سے کروں گا, میں بھاگتا پھر رہا ہوں. تو گزارش یہ ہے کہ آپ جو پیسوں کی بات کر رہے ہیں, میں نے آپ سے کہا کہ وہ بالکل ایک آدمی کی کاؤنسلنگ ہوتی ہے جس میں ڈاکومنٹ پرووائڈ کرتا ہے. ہماری 4 لوگوں کی جو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹس ہیں وہ اس کی اسسمنٹ کرتے ہیں. اسسمنٹ کرنے کے بعد جو ہمارا سافٹ ویئر ہے, جو ہماری اسپیشلٹی ہے, اس سے ہم اسے گزارتے ہیں, اور اس کے بعد اس کے لیے جو چیزیں نکل کر آتی ہیں اس کو جو چیک کرتے ہیں ہماری ٹیم. چیک کرنے کے بعد وہ مجھے دیتے ہیں. اس میں سے 50% چیزیں نکل چکی ہوتی ہیں, تقریباً کوئی 20% چیزیں میں نکال دیتا ہوں یا میں اس کو بدل دیتا ہوں. تو وہ جو رپورٹ بنتی ہے میرے پاس آتے ہوئے, پھر میں آپ کو کال لگاتا ہوں ویڈیو پہ یا ٹیلی فون کے اوپر, اور پھر آپ کو انفارم کرتا ہوں کہ آپ کے پاس یہ 5 راستے ہیں, اور ان 5 راستوں کے یہ تقاضے ہیں. وہ تقاضے پورے کرنے کے موڈ میں ہیں آپ کے نہیں ہیں؟ آپ کہتے ہیں ہاں میں ہوں, تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ ہوم ورک ہے, آئیے ہوم ورک کرتے ہیں, آئیے رابطے میں رہتے ہیں, واٹس ایپ کے اوپر, ای میل کے اوپر پورے کیجئے. وہ پورے کرنے کو تیار ہوتا ہے, میں اس کو 3 مہینے میں تیار کر دیتا ہوں. جب چیزیں تیار ہوں گی تو میں آپ کی پروفائل بنا سکتا ہوں, کیونکہ جہاں پر بھی ڈالنا ہے مجھ کو, مثال میں دے رہا ہوں, اگر کسی پی این بی میں ڈالنا ہے تو چیزیں پوری ہوں گی تو ڈالوں گا. اسی طریقے سے آپ جہاں ایڈمیشن لیتے ہیں اس کے بھی کوئی ہوتے نا ضرورتیں کہ بھئی یہ ڈاکومنٹ ہونے چاہیے.
تو اس طریقے سے یہاں پر بھی یہی معاملہ ہے، پہلے بات کر لوں، پہلے ویزا دے دوں، اس کے بعد میں بات کروں آپ سے، تو یہ فائدہ کوئی نہیں ہے. پھر تو جب ویزا آ گیا پھر کیا بات کرنی ہے، پھر جاؤ. اگلی ویڈیو ملتے ہیں، اللہ حافظ.